بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والصلاة والسلام على خير البرية محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا الفرائض وعلموها الناس فإنها نصف العلم. قال علماؤنا رحمهم الله تعالى: تتعلق بتركة الميت حقوق أربعة. الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو پروردگار ہے تمام عالموں کا، تمام جہانوں کا. حمد الشاکرین، حمد الشاکرین بھائی، یہ مفعول مطلق ہے مولانا. کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے جس کے عامل کو حذف کرنا واجب ہے بھائی. آپ نے نحو کی کتابوں میں پڑھا ہوگا، قافیہ وغیرہ میں، کہ بعض مواقع پر مفعول مطلق کے عامل کو حذف کرنا واجب ہوتا ہے بھائی. مفعول مطلق کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی ضربت ضربن، یہ ضربن کیا ہے؟ مفعول مطلق. تو مفعول مطلق کے عامل فعل کو بعض مواقع پر حذف کرنا واجب ہوتا ہے، یہ بھی انہی مواقع میں سے ایک موقع ہے. تو یہاں اس کے عامل کو وجوباً حذف کیا گیا بھائی. اے احمد حمد الشاکرین، میں حمد بیان کرتا ہوں. کس کی؟ کن کی طرح کی حمد؟ شکر گزار بندوں کی طرح کی حمد بیان کرتا ہوں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یقیناً شکر گزار بندوں کی حمد اور ہی ہوگی، نہایت اعلیٰ درجے کی ہوگی. اس لیے مصنف نے کہا کہ میں کس قسم کی حمد بیان کرتا ہوں؟ شکر گزار بندوں کی حمد بھائی. جی، اور یہ مفعول مطلق ہے بھائی. تفصیل بھی سن لیجئے بھائی. علماء نحو لکھتے ہیں کہ جب مفعول مطلق تشبیہ کے لیے آئے بھائی، یہاں بھی مفعول مطلق کس لیے آ رہا ہے؟ کس جیسی حمد؟ شکر گزار بندوں جیسے ہم، تو یہ تشبیہ کے لیے آ رہا ہے. اور افعال جوارح میں سے ہونا چاہیے بھائی. وہ جو مفعول مطلق ہے کس میں سے ہو؟ افعال جوارح، یعنی اعضاء کا فعل ہو، قلب کا فعل نہ ہو. اور حمد بھی زبان سے ہوتی ہے، یہ کس میں سے ہے؟ افعال جوارح میں سے ہے. تو جب مفعول مطلق تشبیہ کے لیے آئے اور افعال جوارح میں سے ہو، اور اس سے ماقبل ایسا جملہ ہو جس کے اندر یہ مفعول مطلق کا اسم آ جائے بھائی. تو دیکھو، حمد اس کا ماقبل جملے میں کیا اسم آ رہا ہے؟ الحمد اسم آ رہا ہے. تو اس سے ماقبل ایسا جملہ آیا جو اس کے اسم پر مشتمل ہے، اور صاحب اسم یعنی جو اسے موصوف ہو رہا ہو اس کا بھی ذکر ہو. اور یہ حمد کس کی بیان ہو رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی. اور ذات باری تعالیٰ کا ذکر ماقبل کے جملے میں موجود ہے بھائی. تو اس صورت میں اس مفعول مطلق کے عامل کو حذف کرنا واجب ہے بھائی. تفصیل سمجھ میں آئی بھائی؟ کہ مفعول مطلق جب کس لیے آئے؟ تشبیہ کے لیے ہو، اور کس میں سے ہو؟ افعال جوارح میں سے ہو، اور اس سے ماقبل ایسا جملہ ہو کہ جس جملے میں اس مفعول مطلق کا اس کا اسم اور صاحب اسم دونوں کا ذکر ہو، تو پھر اس کے عامل یعنی فعل کو حذف کرنا واجب ہے بھائی. صورت تو ماقبل میں الحمد وہ اسم بھی آ گیا، اور للہ بھائی ذات باری تعالیٰ جس کے لیے حمد ہے ان کا بھی ذکر آیا بھائی. حمد الشاکرین، شکر گزار بندوں کے حمد کی طرح. والصلاۃ والسلام علی خیر البریتی، اور رحمت ہو اور سلامتی ہو علی خیر البریتی مخلوقات میں سب سے بہتر پر، محمد یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بریہ، بریہ کے اندر یاد رکھیے
ایک بریہ لفظ ہے جس میں صرف یا مشدد ہے، اور ایک بریہ جس میں را بھی مشدد ہے بھائی، تو دونوں میں فرق ہے بھائی. بریہ را بھی مشدد ہو یا بھی مشدد ہو تو اس کے معنی جنگل کے آتے ہیں بھائی. تو عبارتوں میں جگہ جگہ یہ لفظ آپ کو ملے گا، تو آپ نے خیال رکھنا ہے بھائی کہ را کے شد کے ساتھ ہو بریہ تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے جنگل بھائی، اور را کی تخفیف کے ساتھ ہو صرف یا مشدد ہو بریہ تو اس کے معنی مخلوق کے آتے ہیں بھائی. مخلوق علی خیر البریت، جو مخلوقات میں سب سے بہتر ہیں یعنی کہ محمد و آلہ اور ان کی آل پر. الطیبین الطاہرین، آل بھائی آلہ ای آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آل محمد سے کیا مراد ہے، اس سے کون لوگ مراد ہیں، اس کے بارے میں علماء کے بہت سے اقوال ہیں بھائی، 15-20 سے بھی زائد اقوال ہیں بھائی. بعض علماء فرماتے ہیں اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج ہیں بھائی، بعض علماء فرماتے ہیں اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار ہیں بنو ہاشم میں سے، بعض کہتے ہیں بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب جو ہیں ان میں سے جو قریبی رشتہ دار ہیں وہ مراد ہیں جی، اور بعض کہتے ہیں حضرت فاطمہ، حضرت علی، حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہم مراد ہیں، اور بعض کہتے ہیں اس سے مراد تمام قریش والے ہیں، اور بات کہتے ہیں اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام متبعین مراد ہیں بھائی، اتباع کرنے والے تمام مومنین مراد ہیں، اور بات کہتے ہیں اس سے تمام متقی مومنین مراد ہیں بھائی، عام مومنین نہیں بلکہ متقی مومنین مراد ہیں بھائی، سمجھ میں ہر جی، اور بات کہتے ہیں بھائی مجتہد علماء مراد ہیں، نیک علماء مراد ہیں اس سے، بات کہتے ہیں کہ اس سے مراد علماء مجتہدین ہیں بھائی، عام علماء نہیں بلکہ علماء مجتہدین مراد ہیں بھائی، اور ہر ایک کے دلائل ہیں بھائی ان کا. تو علماء فرماتے ہیں بھائی آل کے، آل محمد کے کئی معانی ہو سکتے ہیں، موقع محل کے مطابق اس کا معنی کیا جائے گا بھائی، جو مراد ہو موقع محل کے مطابق بھائی. تو یہاں آ رہا ہے آل کے بعد آل کی صفت آ رہی ہے الطیبین الطاہرین بھائی، طیبین اور طاہرین کا ایک معنی ہے بھائی پاکیزہ، پاکیزہ. تو یہ طیبین اور طاہرین کا قرینہ بتلا رہا ہے کہ یہاں آل کا کیا معنی کرنا چاہیے، کہ دعا کا مقام ہے تو ہر متقی مومن مراد ہو، یہ معنی لیا جائے تو بہتر ہے، لیکن میں نے بتایا موقع محل کی مناسبت سے اور قرینوں کو دیکھا جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا. ہر مومن متقی حضور کی آل میں، چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا من آل محمد، آل محمد کون ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کل تقی، ہر متقی. لیکن یہاں پر یہ طیبین اور طاہرین صفت آ گئی، تو یہاں پر معلوم ہوا اس آیت کی طرف اشارہ ہے، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، انما یرید اللہ، اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ کرتے ہیں لیذہب عنکم الرجس کہ تم سے گندگی کو دور کر دیں، اہل البیت ایا اہل البیت اے پیغمبر کے گھر والو، ویطہرکم تطہیرا اور تمہیں اللہ خوب پاک کر دے بھائی، خوب پاک کر دے. اور اس آیت کی تفسیر میں بھائی اہل بیت بھائی جن کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں بھائی طاہرکم تطہیرا،
تو اہل بیت سے کون مراد ہیں؟ رئیس المفسرین حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے النساء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مراد ہیں. کون مراد ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مراد ہیں بھائی، جن کے لیے یطہرکم تطہیرا کے الفاظ ہے. تو یہاں بھی کتاب کے اندر وآلہ الطیبین الطاہرین، معلوم ہوا آل سے کون کن کا مراد لینا ہے یہاں زیادہ مناسب ہے؟ علم کی ازواج بھائی. یا یہ معنی کر لیں کہ حضور علیہ السلام کے قریبی نسبی رشتہ، نسبی اور سببی رشتہ دار بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ حضرت حسن حسین اور حضرت فاطمہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ وہ سب داخل ہو گئے بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار، چاہے نسبی رشتہ ہے یا سببی رشتہ ہے، اور ایمان لے کر آئے ہیں بھائی. جی میں نے بتایا الطیبین الطاہرین کا ایک معنی ہے پاکیزہ، پاکیزہ. لیکن بعض علماء نے کچھ فرق کیا، وہ کہتے ہیں کہ طیبین سے مراد ہیں کہ جو قلب کے اعتبار سے پاکیزہ ہیں بھائی، ان کے دل کیا ہیں؟ پاکیزہ ہیں. اور الطاہرین ان کے جوارح اعضاء بھی کیا ہیں؟ پاکیزہ. قلب بھی پاکیزہ ہیں، گناہوں کا خیال دلوں میں نہیں آتا، اور ان کے اعضاء جوارح بھی پاکیزہ ہیں، یعنی وہ گناہ نہیں کرتے بھائی، گناہ سے بچتے ہیں بھائی، بچتے ہیں. یا الطیبین سے مراد ہے کہ وہ پاکیزہ ہیں اعتقاد کے اعتبار سے، ان کے عقائد کیا ہیں؟ بڑے پاکیزہ ہیں. اور الطاہرین پاکیزہ ہیں وہ باعتبار اعمال کے بھائی، عقائد بھی ان کے بڑے پاکیزہ اور ان کے اعمال بھی بڑے پاکیزہ ہیں. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، حضور صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں تعلم الفرائض، فرائض سیکھو، وعلموها الناس اور لوگوں کو فرائض سکھاؤ، فإنها نصف العلم، یقینا یہ نصف علم ہے. یہ فرائض کیا ہیں؟ نصف علم ہے. حضور علیہ السلام نے فرائض کو نصف علم قرار دیا، اس کی کیا وجہ، کیوں نصف علم قرار دیا؟ علماء مختلف وجہیں بیان کرتے ہیں بھائی. وجہ اول بھائی، کیونکہ انسان کی دو حالتیں ہیں بھائی، ایک حیات اور ایک موت بھائی. باقی علوم کے اندر حیات سے متعلقہ احکام ذکر ہوتے ہیں، اور علم فرائض کے اندر بھائی موت سے متعلقہ احکام کیا ہوں گے؟ ذکر ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کو نصف علم قرار دیا. بعض علماء فرماتے ہیں کہ فرائض کو نصف علم اس لیے قرار دیا گیا کہ اس کا ثواب بہت زیادہ ہے بھائی، بہت زیادہ. چنانچہ علماء فرماتے ہیں علم فرائض کا ایک مسئلہ کسی کو بتلانے پر اتنا ثواب ملتا ہے جتنا دوسرے علم کے 100 مسائل بتلانے پر ثواب ملتا ہے. تو ثواب بہت زیادہ ہے، اس لیے اس کو نصف علم قرار دیا. قول ثالث بھائی کہ اس کے مسائل بہت زیادہ ہیں بھائی، اس کی جزیات اتنی کثیر ہیں، اتنی زیادہ ہیں کہ اس کی جزیات باقی علوم کی جزیات کے برابر ہیں، اس لیے اس کو نصف علم قرار دیا، اس لیے اسے نصف علم قرار دیا. قول رابع، بعض علماء کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کی ترغیب اور تعظیم کے طور پر بھائی، ترغیب دیتے ہوئے اور تعظیم کے طور پر اسے
نصف علم قرار دیا بھائی تاکہ لوگ اس کے سیکھنے میں رغبت کریں بھائی ترغیبا و تعظیما بھائی. قول خامس اسباب ملک کے اعتبار سے بھائی اس کو نصف علم قرار دیا گیا بھائی. انسان جب کسی چیز کا مالک بنتا ہے تو دو صورتیں ہیں, یا اختیاری طور پر مالک بنے گا یا غیر اختیاری طور پر. اختیاری طور پر مالک جیسے آپ نے کوئی چیز خریدی تو آپ اس کے مالک بن گئے, یا کسی نے آپ کو کوئی چیز دی آپ نے لے لی تو آپ اس کے کیا بن گئے, مالک بن گئے. اور ایک غیر اختیاری طور پر چیز کا مالک بننا وہ وراثت میں ہوتا ہے بھائی. انسان جب کسی کا وارث ہے تو اس کے انتقال کے بعد خود بخود اپنے اس کے مال کا اپنے حصے کے بقدر اس کا مالک بن جائے گا, چاہے رضامندی ہو یا رضامندی نہ ہو گئی. تو اسباب ملک دو قسم کے ہوئے, کچھ اختیاری ہیں اور کچھ غیر اختیاری. تو باقیوں کے اندر اختیاری کا ذکر اور اس کے اندر کون سے سبق کا ذکر ہے علم میراث میں, غیر اختیاری کا, کہ انسان غیر اختیاری طور پر میراث کا مالک بن جاتا ہے. چنانچہ علماء لکھتے ہیں اگر کسی وارث نے قسم اٹھائی بھائی مورث کی زندگی میں ہی کہ میں تیرے مال میں سے کچھ بھی نہیں لوں گا, اگر وراثت کے طور پر اگر میں نے کچھ بھی تمہارے مال میں سے لے لیا تو میری بیوی کو طلاق ہے بھائی, تو کہتے ہیں مورث کے انتقال پر خود بخود یہ اس کے مال کا مالک بن گیا اور اس کی بیوی پر طلاق واقع ہو جائے گی. اور اگر وہ قبول نہیں کرتا بھائی مال کو نہیں لیتا, تو مال قبول کرے یا نہ کرے وہ اس کا ہو چکا بھائی. تو قاضی جبرن کیا کر سکتا ہے, اس کے مکان پر پہنچا دے اس کے حوالے کر, وہ پھر بے شک آگے کسی کو دے دے لیکن بہرحال مالک بن گیا ایک دفعہ, اس کے بعد جو بھی کرتا رہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, یہ اللہ کی طرف سے تقسیم ہے, اللہ کا حکم ہے, کسی انسان کو اس میں رد و بدل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. آج کل آپ دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں سنتے ہیں بعض لوگ اپنی اولاد کو جائیداد سے عاف کر دیتے ہیں بھائی, یہ ملکی قانون تو ہے شرعی قانون نہیں. شریعت کے اندر کوئی شخص اپنی اولاد کو عاف نہیں کر سکتا. ہزار بار کہتا رہے میں اس کو میرے مال میں سے کچھ بھی نہ دینا, پھر بھی شرعان اس شخص کے انتقال کے بعد وہ اپنے حصے کا مالک بن جائے گا بھائی. تو یہ عاف کرنے کی شریعت میں کوئی حیثیت نہیں بھائی, تو عاف بھی نہیں کر سکا اور مفت کا گناہ بھی اس مورث نے اپنے سر لے لیا بھائی. ہاں اس کا ایک حیلا ہے, ایک طریقہ ہے کسی کو اگر جائیداد سے محروم کرنا ہے کہ اپنی زندگی میں ہی اپنی ساری جائیداد تقسیم کر دے اور ان وارثوں کے تصرف میں دے دے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, تو جب یہ مرے گا اس کی ملکیت میں کچھ ہوگا ہی نہیں, تو اس شخص کو کچھ بھی نہیں ملے گا. لیکن بہرحال یہ حیلہ, اس طرح کا حیلہ کرنا جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جو تقسیم کی ہے اور جو حصے مقرر کیے ہیں اس میں رد و بدل کرتا ہے اور کسی کو محروم کرتا ہے, تو یقیناً اپنے لیے دوزخ کے اسباب بنا رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, اللہ تعالیٰ اپنے احکام کی حکمتوں سے خوب واقف ہیں. جب اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ ایک شخص جو تمہارا وارث بنے گا اور اس کو اتنا حصہ تمہارے مال میں سے ملے گا, تو اس شخص کو اس کو محروم کرنے کے لیے کوئی ٹھیلا کرنا درست نہیں ہے بھائی, درست نہیں ہے. تو فین نہا نصف العلمی, تو علم میراث کیا ہے, نصف علم ہے, یہ معنی ہے اس کا بھائی. چلیے بس بھائی, هذا هو المرام والله اعلم بحقيقة الكلام. آئیے بھائی دعا بھی کر لیں.
الحمدللہ رب العالمین اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے پڑھنے اور پڑھانے کو قبول فرما اے اللہ پڑھنے اور پڑھانے کو قبول فرما اے اللہ تمام کتابوں کو احسن طریقے سے مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہر قسم کی رکاوٹوں سے حفاظت فرما اے اللہ ہمارے پڑھنے اور پڑھانے کو ہمارے لیے محبوب فرما اے اللہ اس علم کو ہمارے لیے آسان فرما اے اللہ اس علم کو ہمارے لیے آسان فرما اے اللہ اس علم کو سیکھنے اور آگے پھیلانے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ جتنے حاضرین ہیں سب کی تمام حاجات پوری فرما اے اللہ اس طلبا یقیناً آپ کے اولیاء اللہ ہیں جو اس زمانے کے اندر علم دین پڑھ رہے ہیں اے اللہ سب کی تمام مشکلات حل فرما اے اللہ ان کی تمام مشکلات حل فرما اے اللہ ہم آپ کے کمزور بندے مشکلات برداشت نہیں کر سکتے اے اللہ ہم سب ہماری مشکلات سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ سنتوں پر عمل کرنے والا بنا اے اللہ سنتوں کو پھیلانے والا بنا اے اللہ شرک و بدعت سے حفاظت فرما اے اللہ شرک و بدعت کو مٹانے والا بنا اے اللہ ہم سب کی قبروں کو منور فرما اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما اے اللہ جتنے حاضرین ہیں سب کو وسیع حلال رزق نصیب فرما اے اللہ حرام کے ذرے ذرے سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما مجاہدین کے لیے خصوصاً دعا اے اللہ ان کی حفاظت فرما اے اللہ ان کو ہمت اور قوت نصیب فرما اے اللہ ان کے وسیلے سے ہماری دعائیں قبول فرما اے اللہ جو سب جس انداز میں بھی دینی کام میں مصروف ہے سب کی مدد و نصرت فرما اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم